عالمی خبروں میں سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ اسامہ بن لادن کا بیٹا حمزہ بن لادن انتقال کر گیا۔ ہلاکت کب، کہاں، کیسے ہوئی، اس پر امریکی محکمہ خارجہ خاموش، جبکہ صدر ٹرمپ نے تبصرہ کرنے سے انکار کر دیا۔ امریکی ٹی وی کی رپورٹ کے مطابق امریکہ کو ملنے والی انٹیلیجنس اطلاعات موصول ہوئی ہیں، جس میں القاعدہ سربراہ اسامہ بن لادن کے بیٹے حمزہ بن لادن کے انتقال کی تصدیق کی گئی ہے، لیکن اس پیش رفت کے حوالے سے امریکی محکمہ خارجہ نے کوئی بیان جاری نہیں کیا ہے، جبکہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی اس معاملے پر تبصرہ کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ ٹی وی رپورٹ کے مطابق تین امریکی عہدیداروں نے اس خبر کی تصدیق کی ہے کہ 30 سالہ حمزہ بن لادن ہلاک ہو چکا ہے، لیکن یہ معلوم نہیں ہو سکا ہے کہ حمزہ کب اور کہاں ہلاک ہوا ہے۔ مارچ 2019 میں امریکی محکمہ خارجہ نے حمزہ کی معلومات فراہم کرنے والے کے لیے $10,00,000 کا اعلان کیا تھا۔ آخری بار 2018 میں حمزہ بن لادن کا وہ بیان منظر عام پر آیا تھا، جس میں عرب لوگوں سے انقلاب کے لیے جدوجہد کا پیغام دیا گیا تھا، جبکہ سعودی عرب کو دھمکی دی گئی تھی کہ جس پر سعودی حکومت نے حمزہ بن لادن کی شہریت منسوخ کر دی تھی۔